وہاں سفر خوبصورت ہونا تو سفر بھی خوبصورت ہو جاتا ہے تیرے بنا میں نہیں کہ میرے بنا تو Calm. Watch out. Okay, math to ban karne the. یہ سفر بہت خوبصورت ہے اور میں بہت خوش ہوں تینیت جب ہم سفر خوبصورت ہونا تو سفر بھی خوبصورت ہو جاتا ہے گھر چلیں واک کافی ہو گئی ہے میرے خیال سے آ جائیں